जो कि इंतहाई महफूज, इंतहाई सही, और ये मुझे इल्म है कि चकलाला एयरपोर्ट पे रनवे 30 के लिए बिलखुसूस ये सारी एड्स अवेलेबल हैं, जो कि क्योंकि जुनूब की तरफ तो मेरे ख्याल में सुबह विजिबिलिटी बहुत अच्छी थी, तो 20 मील के करीब से वो डिसेंड करना शुरू करता है और हत्ता कि उसको बिल्कुल अंडर शूट में ले आता है लैंडिंग के करीब। अच्छा मसूद साहब, एक और बात बताइएगा कि कंट्रोल टावर से वैसे तो दौरान फ्लाइट कंट्रोल टावर से पूरा कांटेक्ट रहता है। मसूद अख्तर साहब ये बताइएगा कि कांटेक्ट तो रहता है, लेकिन किस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर लैंडिंग उसने स्टार्ट करनी है तो जैसे ही डिसेंट शुरू होगा जहाज का, वहीं से कंट्रोल टावर से वो हिदायत लेना शुरू कर देगा? नहीं, कंट्रोल टावर से जो अप्रोच रेडार है वो तो 50, 60, 100 मील से वो शुरू कर देता है बात करना उनके साथ, क्योंकि वो फिर सेफली बाकी लोगों से कॉन्फ्लिक्ट ना होता कि जहाजों के साथ उसको सेफली उस पॉइंट तक ले आए जब तक कि वो ILS को इंटरसेप्ट नहीं करता, इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम की रे को। उसके बाद भी कंट्रोल टावर के साथ उसकी बात बिल्कुल रहती है, ताकि अगर कोई वहां पे परिंदे ज्यादा हो जाते हैं, हवा ज्यादा हो जाती है, क्रॉसविंड हो जाती है, तो वो आखिरी दम तक जब तक वो टच डाउन नहीं करता, हत्ता कि जब वो टैक्सी कर रहा होता है तो कंट्रोल टावर के साथ उसका मुकम्मल कांटेक्ट रहता है। तो इसमें जब तक हादसा नहीं हुआ उसके साथ मेरे ख्याल में तो मुकम्मल रास्ते में। और मसूद साहब ये बताएगा वो फोकल पॉइंट कौन होता है, वो कौन सा शख्स होता है जिसका जहाज के पायलट के साथ गुफ्तगू रहती है कंट्रोल टावर के अंदर? उस शख्स की डेजिग्नेशन क्या होती है, क्या आप ये बता सकते हैं? ड्यूटी ATCO जो भी होता है, डैटको जिसको कहते हैं, वो आखिरी वक्त तक बात करता है। जी बहुत शुक्रिया। एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर साहब टेक्निकल साइड पर हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। दो तरह के ब्लैक बॉक्सेस होते हैं, उनका कहना था जहाज से मुतालिक इन्फॉर्मेशन जहां होती है, दूसरे में पायलट की कन्वर्सेशन वो रिकवर होगा, तब इस जहाज की जो हादसा की वजह है वो सामने आ सकेगी। इसी पर हम बात करेंगे। PIA के पायलट कैप्टन हाशिम रजा गर्देजी साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। कैप्टन साहब, हादसे की टेक्निकल वजह आप क्या समझते हैं कि क्या हो सकती है? ये तैयारा इतनी दूर कैसे चला गया था? देखिए, इस वक्त क्योंकि हमें ये इत्तला मिल चुकी है कि मौसम इस्लामाबाद मौसम काफी खराब था, बारिश हो रही थी और क्लाउड बेस भी लो थी और विजिबिलिटी जैसे आप जानते हैं खराब थी। तो इस सूरत में हमें लैंडिंग के लिए इस्लामाबाद में एक रनवे है जिसकी डायरेक्शन है 30। हम उस रनवे पर लैंडिंग के लिए आते हैं ऐसी सूरत में जब विजिबिलिटी खराब होती है। उसमें इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम लगा होता है और जिसकी मदद से हम रनवे देखे बगैर भी नीचे आ सकते हैं लैंडिंग के लिए। हाशिम रजा साहब, विजिबिलिटी की आप बात कर रहे हैं कि मौसम की खराबी बहुत ज्यादा थी, धुंध भी छाई हुई हो सकती है, लेकिन जहां तक हमें मालूम हुआ है उसके मुताबिक अगर विजिबिलिटी 0 भी हो और नया तैयारा है, जदीद तैयारे होते हैं, तो उन्हें लैंड करने की इजाजत दे दी जाती है। जी हाँ, उस सूरत में जैसे मैंने आपको कहा कि इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम्स हैं दुनिया में अच्छे एयरपोर्ट पे, और वो उनकी मदद से आप लैंडिंग के लिए आ सकते हैं नीचे, लेकिन कुछ हद तक जब आपको रनवे नजर आ जाए 200 या 300 फीट पे, फिर आप रनवे देख के और फिर आप लैंड कर सकते हैं। लेकिन ऐसी सूरत में जब विजिबिलिटी इतनी ज्यादा खराब ना हो लेकिन क्लाउड बेस लो हो जैसे इस्लामाबाद में आज थी, तो उसमें जिस डायरेक्शन से हम लाहौर से या गुजर खान या इस डायरेक्शन से हम आते हैं रनवे 30 जिसे हम कहते हैं, उस पर ये इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम लगा हुआ है। उसकी मदद से जहाज तकरीबन 1000 फुट तक आ सकता है और फिर पायलट को रनवे नजर आना बहुत जरूरी होता है। अच्छा हाशिम साहब, आप बात कर रहे हैं लैंडिंग की, इसी से मुतालिक एक और सवाल करना चाहूंगी कि लैंडिंग के दौरान अगर पायलट किसी किस्म की मुश्किलात में मुब्तला हो जाता है, उसे डिसीजन लेने में कोई परेशानी होती है, तो ऐसे में जो कंट्रोल टावर होता है उसका क्या किरदार सामने आता है? वो किस हद तक मददगार साबित हो सकता है? अगर जहाज के फनी खराबी हो गई है तो उसमें कंट्रोल टावर तो खास कुछ नहीं कर सकता, लेकिन हमारे अपने प्रोसीजर्स होते हैं जिनकी मदद से हम जहाज की टेक्निकल प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करके और फिर एक दफा फिर दोबारा लैंडिंग के लिए आ सकते हैं या उसी लैंडिंग को भी करने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन जो आज हादसा हुआ है मेरे ख्याल में इसमें तैयारे की कोई तकनीकी खराबी तो नजर नहीं आती, सिर्फ जैसे मैंने आपको बताया कि इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम से जहाज आ रहा होगा और उसके बाद जब उसको रनवे नजर आ गया होगा तो उसको बैड वेदर सर्किट जिसे हम कहते हैं उसकी इजाजत दी गई होगी, जिस के लिए उसे दाएं तरफ मुड़ना होता है और मागला के पहाड़ भी दाएं तरफ ही है लेकिन वो काफी दूर है। तो पायलट को इजाजत दे दी जाती है कंट्रोल टावर से कि आप दाएं मुड़ के
اور اپنا بیڈ ویدر سرکٹ کر کے دوسری طرف سے جہاں سے انہوں نے لینڈ کرنے کی کوشش کی ہے اس طرف سے آگے لینڈ کریں. لیکن اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت کیا پریشانی ہوئی یا کیا پرابلم اس جہاز کے ساتھ ہوئی ہے. عام طور پہ یہ ایک سیف پروسیجر ہے لیکن اس میں ہر وقت آپ کو رن وے دیکھنا پڑتا ہے, آپ کی نظر کے سامنے ہونا چاہیے اور زمین سے بھی آپ کا ویژول کانٹیکٹ ہمیشہ ضروری ہے. اور کسی بھی وقت آپ کو بادلوں میں اگر آپ کا جہاز چلا جائے تو آپ کو 2 راؤنڈ کر دینا چاہیے, جیسے اس لینڈنگ کو منقطع کر کے دوبارہ ٹیک آف کر جائیں اور پھر دوبارہ ری ایسیس کریں اپنی پوزیشن. اچھا یہ بتائیے گا ہاشم صاحب کہ نارملی آپ نے بھی کافی حد تک ٹریول کیا ہے اسلام آباد میں, موسم جب خراب ہوتا ہے اس وقت کنٹرول ٹاور کی طرف سے آپ کو جس طرح آپ نے بتایا کہ انسٹرکشنز آتی ہیں کہ آپ دوسرا روٹ اختیار کریں رن وے 3.0 جس طرح آپ نے کہا. 3.0 از اے نارمل رن وے جس پہ انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم ہے, لیکن چونکہ ہوائیں ایسی ہوں گی کہ ان کو رن وے دوسری طرف سے یعنی 120 ڈائریکشن سے لینڈ کرنے کی ضرورت ہوگی آج, جیسے کہ موسم خراب تھا. تو 3.0 پہ وہ انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم سے آپ نیچے آتے ہیں تقریباً 1000 فٹ تک. جب آپ کو رن وے نظر آتا ہے اور زمین نظر آ رہی ہوتی ہے تو پھر آپ ٹاور کو بتاتے ہیں کہ بھئی اس وقت ہم بالکل ویژول ہیں اور کوئی پرابلم نہیں ہے. تو پھر ٹاور آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ بیڈ ویدر سرکٹ کریں, جو ایک لو لیول سرکٹ ہے, لیکن اس کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ہمیشہ آپ کو زمین نظر آتی رہنی چاہیے ہر وقت پائلٹ کو, اور رن وے بھی آپ کو نظر آنا چاہیے. کسی بھی وقت اس بیڈ ویدر اپروچ کے دوران اگر آپ بادلوں میں چلے جائیں یا ویزیبلٹی بالکل خراب ہو جائے ہیوی رین کی وجہ سے, تو آپ کو چاہیے کہ اس لینڈنگ کو کینسل کر کے اور دوبارہ ٹیک آف کر جائیں. اچھا ہاشم صاحب ایک جو ٹیکنیکل پوائنٹ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اکثر جہاز جو ہے وہ آٹو پائلٹ پہ بھی چلائے جاتے ہیں, یہ بتائیے کہ کیا جہاز لینڈنگ کے لیے بھی آٹو پائلٹ پہ لینڈ کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل, لیکن اس کے لیے انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم بہت ضروری ہے اور آپ کے جہاز کا اکوپمنٹ بھی اسی طرح گیئرڈ اپ اور اچھا ہونا چاہیے. اور بائی اینی چانس لیکن اسلام آباد میں یہ فیسلٹی موجود نہیں ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آٹو پائلٹ کے ذریعے جہاز کو اسلام آباد ایئرپورٹ پہ لینڈ نہیں کیا جا سکتا؟ اور یہ ڈیفینیٹلی جتنے بھی پائلٹس اس وقت جہاز اڑاتے ہیں اسلام آباد لے کے جاتے ہیں سب کو ہی یہ انفارمیشن ہوگی. جی بالکل. اور جس رن وے ڈائریکشن سے یہ فلائٹ اپروچ کر کے لینڈ کرنا چاہ رہی تھی اس وقت انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم بھی اویلیبل نہیں ہے. وہاں پہ صرف ویژول اپروچ ہو سکتی ہے اور اس ویژول اپروچ کے لیے ان کو زمین سے کانٹیکٹ ویژول کانٹیکٹ. اچھا ہاشم صاحب چونکہ ہم مختلف وجوہات فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ کی مدد بھی اسی لیے ہمیں درکار ہے. ہم بات کر رہے ہیں ہیومن ایرر ہو سکتا ہے, ہم بات کر رہے ہیں ٹیکنیکل ایرر ہو سکتا ہے جہاز میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہو. ایک جو وجہ ہم اب تک آپ سے ڈسکس نہیں کر پائے وہ ہے موسم. آپ کے خیال میں لائٹنگ کے بارے میں, بجلی چمکنے کے بارے میں, یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بجلی ٹکرا گئی ہو جہاز کے ساتھ, کیا یہ بھی پاسبلٹی ہے یا جہاز مکمل طور پر سیکیور ہوتا ہے؟ اسٹرائک بھی ہو سکتی ہے ایسے موسم میں. کوئی ونڈ ڈرافٹ ونڈ شیئر کنڈیشن بھی ہوتی ہے جو کہ ایسے موسم میں ہوتی ہے جس کی وجہ سے جہاز کیونکہ لینڈنگ کے لیے کافی آہستہ اسپیڈ پہ آ رہا ہوتا ہے, اور اس صورت میں اگر ونڈ شیئر سے انکاؤنٹر ہو جائے تو دیکھا گیا ہے کہ خراب موسم میں ایسے ونڈ شیئرز بھی اسٹرانگ ونڈ شیئرز ہوتے ہیں جن کی جہاز اپنی کنٹرولبلٹی کھو سکتا ہے. اب اس صورت میں کیا ہوا ہے یہ تو بلیک باکس جب ریٹریو ہوگا تو اس کی انفارمیشن سے پتہ چلے گا کہ اس وقت جہاز کی اسپیڈ کیا تھی, امپیکٹ کے وقت جہاز کا ایٹیٹیوڈ کیا تھا, کیا جہاز صحیح فلائی کر رہا تھا, اسٹریٹ لیول ان کنٹرول تھا یا نہیں تھا. اور جو کہ کیپٹن ہے یہ ان کو ہم اچھی طرح جانتے ہیں, یہ بہت ہی ایکسپیرینس ایک بہت اچھے پائلٹ ہیں. انفیکٹ یہ PIA میں تھے پہلے اور میں نے ان کے ساتھ بہت فلائی بھی کیا اور ایز اے کو پائلٹ بھی فلائی کیا, اینڈ آئی تھنک ہی واز ون آف ویری گڈ پروفیشنل کیپٹن. تھینک یو ویری مچ فار یور کامنٹس. ہاشم صاحب ایک آپ سے بات جو ٹیکنیکلی پوچھنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ بلیک باکس کے بارے میں جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنا بڑا یہ نقصان ہوا ہے, جس طرح کا ہم اسپاٹ دیکھ رہے ہیں جہاں پہ یہ واقعہ پیش آیا ہے, بلیک باکس کی ریٹریول کے کس حد تک چانسز ہے, کس حد تک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بلیک باکس مل جائے گا؟ کوئی ایسا چانس تو نہیں ہے کہ بلیک باکس کسی وجہ سے وہ بھی ضائع ہو چکا ہو؟ نہیں, بلیک باکس جیسے کہ ہم ایکسیڈنٹ سے لگ رہا ہے کہ جہاز لو لیول فلائی کر رہا تھا اور کسی وجہ سے وہ اتنا نیچے آ گیا کہ اس پہاڑی کی بالکل ٹپ کے بالکل پاس کہیں اسٹرائک کیا ہے. تو ایسی صورت میں بلیک باکس موسٹلی مل جاتے ہیں اور تھوڑے بہت ڈیمیج بھی ہو جائیں اگر بلیک باکس تو ان کے اندر ایسی ٹیپس ہوتی ہیں کہ جو ڈیمیج نہیں ہوتی, نہ ان کو آگ لگتی ہے اور ان سے بھی زیادہ خطرناک ایکسیڈنٹس میں ان سے مدد مل سکتی ہے. اچھا ہاشم صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو جہاز کے پائلٹ ہیں ان کے ساتھ آپ نے کئی فلائٹس ٹریول کی ہوئی ہیں, جہاز آپ نے اڑائے ہیں ان کے ساتھ, کو پائلٹ کے طور پہ آپ بھی ان کے ساتھ شریک رہے ہیں.
ہر پائلٹ کی اکثر کہا جاتا ہے فلائنگ ہیبٹس ڈفرینٹ ہوتی ہیں. کس قسم کے پائلٹ تھے؟ کیا آپ کی تھیوری کیا کہتی ہے